रोज़ाना सुबह नहार मून 2 सेब खाने से 6 हफ्तों में सेहत लाजवाब हो जाएगी और 14-17 साल जैसी जवानी नज़र आने लगेगी। पेट में अबारापन, सीने में जलन या मैदे में दर्द हो, ज़ीरा और काला नमक बारीक सफ़ूफ बना लें। 5 ग्राम हल्के गर्म पानी के साथ दिन में 2 से 3 बार खाने के बाद इसके तमाम मसाइल हल हो जाएंगे। सर दर्द होने वाले हजरात पालक से दूर रहें वरना दर्द मज़ीद बढ़ेगा। खाना खाने के 1 घंटे बाद पानी ना पिएं, इंशाल्लाह पेट दर्द से हिफाजत में रहोगे। जामुन की गुठली की सफ़ूफ बना लें और हम वज़न शहद में मिलाकर पेस्ट बनाएं, फिर सलाई की मदद से सुबह शाम आंखों में लगाएं, इंशाल्लाह मोतिया ठीक हो जाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाने के बर्तन में सांस लेने या फूंक मारने से मना फरमाया है। अगर इंसान की अज़ियतें और तकलीफ़ें उसके माथे पर लिखी होती तो जिन लोगों पर हम हसद करते हैं उन पर हमें रहम आता, क्योंकि इंसान काफ़ी सारी मुशक्क़तों और तकलीफ़ मिलने के बाद कामयाबी पाता है। नाज़रीन, सुबह जल्दी उठने से आपके कभी कंधे दर्द नहीं करेंगे। खीरा और लीमू खाना आपको मुज़र कोलेस्ट्रॉल के ख़तरे से महफूज रखता है। पानी में नारियल के तेल के चंद कतरे नीम के पत्ते डालकर नहा लेने से सालों तक जिस्म में खारिश नहीं होगी। पेट में दर्द होने लगे तो पुदीने के पत्ते चुभाने से दर्द खत्म होता है। हुज़ैफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि हुज़ूर अक़दस जब बिस्तर पर लेटे तो ये दुआ पढ़ते, ऐ अल्लाह मैं तेरे ही नाम से मरता सोता और तेरे ही नाम से जिंदा होऊंगा, सोकर उठूंगा और जब जागे तो ये दुआ पढ़ें, तमाम तारीफें अल्लाह जल्ल शान के लिए हैं जिसने मौत के बाद जिंदगी अता फरमाई और उसी पाक ज़ात की तरफ क़यामत में लौटना है। दोपहर के खाने के साथ प्याज का सलाद इस्तेमाल करने से मौसम के मनफी असरात से हिफाजत होती है। निहार मुँह खजूर खाने से दिल के अमराज में अफाका होता है। नुस्वानी हुस्न में इजाफा करने के लिए अनार का रस पिएं। हाथ पाँव की खूबसूरती के लिए दूध में टमाटर का रस मिलाकर लगाएं। आधे घंटे के बाद नीम गर्म पानी से धो लें। नाखनों की मैल उतारनी हो तो नाखनों को लीमू के पानी में धो लें। सिरके में कलवंजी मिलाकर खाने से बदन पर दाने और फोड़े निकलना बंद होते हैं। दही खाने से पेशाब की नाली में इन्फेक्शन पैदा करने वाले बैक्टीरिया दूर हो जाते हैं। जुबान खोलने से पहले सोच लो कि दुनिया आपसे ज़्यादा अक्लमंद है। जैसा सोचोगे वैसे बनोगे, तुम्हारे ख्यालात ही तुम्हारी तकदीर हैं। कद्दू का हलवा खाने से दिमाग का कैंसर नहीं होता। ज़्यादा मिर्च मसाले खाने से कब्ज हो जाती है। अमरूद हमेशा कच्चा खाएं, ज़्यादा फायदा देगा। आटे में लीमू डालने से आटा कभी खराब नहीं होता। निहार मुँह केला खाएं, इससे बेचैनी नहीं होती। नाज़रीन, एक लीमू काट लें और उसे पेशानी पर मलें, देखते ही देखते सर का दर्द फौरन गायब हो जाएगा। अरबी मर्दों के लिए बहुत फायदेमंद है। ये मादा तौलीद को गाढ़ा करती है, गुर्दों को फरबा करती है। बुनी हुई अरबी बतौर सालन पेशाब और मसाने के अमराज को ख़त्म करती है। रोगने बादाम खाएं, ये दिमागी कमज़ोरी को ख़त्म करने में मदद देती है। अगर आपको अपने चेहरे पर नूर चाहिए तो रोज़ाना सूरह नूर की आयत नंबर 35 एक मरतबा पढ़कर अपने ऊपर फूकें, इंशाअल्लाह नूर ही नूर होगा। खजूरें रात को पानी में भिगो कर रखें, सुबह गुठलियां निकाल कर दूध शामिल करके मिल्क शेक बनाएं, बच्चों को पिलाएं, कुछ दिनों में कद बढ़ जाएगा। नाज़रीन, बांस की जड़ का सफ़ूफ 2 चुटकी जो खाने में मिलाकर खाए, कद तेजी से बढ़ेगा। खाने के बाद नारियल का छोटा सा टुकड़ा खाएं, बढ़ा हुआ पेट कम हो जाएगा। चम्मच दही और सफ़ेद ज़ीरा 1 चुटकी दिन में 1 मरतबा खाएं, बढ़ा हुआ पेट कम होगा। अगर कतरा कतरा पेशाब आता हो तो तिलों वाली रेवड़ी खाएं, ये बीमारी दूर होगी। हाथों पर दही का लेप कर लें, कुछ देर बाद धोने से हाथ नरम मुलायम हो जाएंगे। न्याज़वो की चटनी बनाएं, इसमें थोड़ा सा नमक और मिर्च मिला लें, खाने के साथ खाएं, यूरिक एसिड का मसला हल हो जाएगा। पुदीने के कहवे में 2 चम्मच शहद मिलाकर पी लेने से मैदे की गैस का मसला हल होता है।
ناظرین، کریلے کی سبزی شوگر کے مریض کھائیں، یہ بہترین غذا ہے۔ کلونجی اور کشتے شیریں دونوں کو پیس کر مکس کر لیں، صبح و شام پانی کے ساتھ استعمال کریں، الرجی اور چھینکوں سے چھٹکارا حاصل ہوگا۔ اللہ نے اس سانپ کو جس کے منہ میں بیٹھ کر شیطان جنت تک پہنچا اسے اصفہان میں پھینکا۔ السی ابال کر اس میں چند قطرے لیموں کا رس اور شہد ملا کر پی لیں، نزلہ، زکام اور کھانسی سے نجات کا لاجواب ٹوٹکا ہے۔ کھجور بلغم کو ختم کرتی ہے، سانس کے امراض کے لیے فائدہ مند ہے۔ دن میں 3 کھجوریں ضرور کھائیں۔ چھہارا گرم ہوتا ہے، چھاتی اور پھیپھڑوں کو قوت دیتا ہے۔ رات کے کھانے سے پہلے 21 کالی مرچوں کو قہوہ بنائیں، سانس پھولنا اور پھیپھڑوں پر پانی چڑھ جانے کا مسئلہ دور ہوتا ہے۔ روزانہ آدھے لیموں کا رس، 1 چمچ شہد، 1 گلاس پانی میں 40 دن تک پئیں، ہاتھ پاؤں سن نہیں ہوں گے۔ کسی بھی بیماری کے بعد غذا ہمیشہ کم کھانی چاہیے۔ غصے کی حالت میں کھانا کھانے سے بدہضمی پیدا ہوتی ہے۔ دوپہر کے کھانے کے بعد آرام کرنا چاہیے۔ رات کے کھانے کے بعد چہل قدمی کرنی چاہیے، یہ صحت کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ لال مرچ کا زیادہ استعمال کرنے سے معدے، آنکھوں اور دماغ کو نقصان پہنچتا ہے۔ بیت الخلاء میں زیادہ دیر بیٹھنے سے دماغی امراض لاحق ہونے کا خدشہ ہے۔ بنا چینی کے لیموں پانی بنا کر پینے سے سانس کی بدبو ختم ہوتی ہے۔ کچا دودھ پینے سے معدے کو طاقت ملتی ہے۔ سیب کھانے کے فوری بعد پانی پینے سے گلا خراب ہوتا ہے۔ نیلے رنگ کے کپڑے پہننے سے رنگ خوبصورت ہوتا ہے۔ نہار منہ انگور کے چند دانے کھانے سے دماغ تیز ہوتا ہے۔ اگر جسم پر گرمی کے دانے نکل آئیں تو سرسوں کا تیل گرم کر کے لگانے سے ختم ہو جائیں گے۔ ناظرین، وزن کم ہونا شروع ہو جائے تو پکے ہوئے کیلے کھانے سے وزن دوبارہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ نیم گرم پانی پینے سے دماغ تیز ہوتا ہے۔ یاد رکھیے، دیر سے اٹھ کر ناشتہ کرنے والا بندہ کبھی وزن نہیں کم کر سکتا۔ تکیے کے بغیر سونے سے کمر مضبوط ہوتی ہے۔ عجوا کھجور کھانے سے کینسر جیسی بیماری آہستہ آہستہ ختم ہو سکتی ہے۔ جن لوگوں کا گرمی میں چڑچڑا پن رہتا ہے وہ آلو بخارے کا جوس پیا کریں اگر آپ ہمیشہ جوان رہنا چاہتے ہیں۔ ناظرین، کیا آپ کو معلوم ہے کہ ایک سموسہ یا رول کو ہضم ہونے کے لیے کم از کم 2.5 کلو تک بھاگنا ضروری ہوتا ہے؟ ایک تحقیق کے مطابق چینی اور دودھ کے بغیر کافی کا مناسب استعمال دانتوں کو خراب اور کمزور ہونے سے بچاتا ہے۔ خربوزے کے بیج کھا لینے سے ریڑھ کی ہڈی سیدھی رہتی ہے، ٹیڑھی نہیں ہوتی۔ حمل نہ ٹھہرتا ہو تو نہار منہ لہسن کھانے سے معدے کی سوزش ختم ہوتی ہے اور حمل ٹھہر جاتا ہے۔ پیٹ کی گیس دور کرنی ہے تو سوکھا پودینہ کھانے سے پیٹ کی گیس ختم ہوتی ہے۔ بلیک کافی دانتوں پر جراثیم اور تہ نہیں جمنے دیتی۔ رات کو سونے سے قبل دودھ پینا بہت فائدہ مند ہے، اس سے نیند بہتر آتی ہے۔ اگر دودھ میں ہلدی ملا کر پیا جائے تو یہ بڑھتی ہوئی عمر کے اثرات کو کم کرنے میں مددگار ثابت ہوتی ہے۔ اگر آپ کو گلے میں خارش ہو رہی ہے تو آپ کان میں خارش کریں۔ زیادہ دیر تک زندگی چاہتے ہو تو جب آپ کو بھوک لگے ہلکی پھلکی بھوک میں کھانا مت کھایا کرو۔ شام کو چکنائی والی چیزیں استعمال کرنے والا بندہ جلدی بیمار ہوتا ہے۔ خون کی کمی ہوتی ہے تو گنے کا جوس پئیں۔ ورزش کرنے سے انسان دبلا نہیں ہوتا۔ کچا امرود کھانے سے دانت میں کیڑا نہیں لگتا۔ ادرک کھانے سے جلد لال سرخ رہتی ہے۔ سبز چائے پینے سے پیٹ کی چربی پگھلتی ہے۔ گاجر کھانے سے خون پتلا ہوتا ہے۔ رزق کو تنگ کر دینے والے گھر کے کام: بچے ہوئے کھانے کو گندی نالی میں ضائع کرنا، گھر میں پرندوں کے لیے دانہ پانی نہ رکھنا۔ گنے کا رس بدن کی الرجی کو دور کرتا ہے۔ رات کو قطرے آنے کا علاج: رات کو ٹھنڈا پانی میں ادرک ڈال کر پئیں۔ سبزیوں میں توری استعمال کریں۔ دوپہر کے کھانے کے ساتھ پیاز زیادہ کھائیں۔ بند گوبھی کے پتوں کی چائے بنا کر پئیں۔ نہار منہ کنگھی کرنے سے آپ کے بال مضبوط ہو جاتے ہیں۔
मगर आपका पट्ठों में दर्द होना शुरू हो जाए, नीम गर्म पानी इस्तेमाल किया करें। खारिश का मसला हो तो खट्टी चीज़ें खाने से परहेज़ करें। हमल के दौरान पेट पर पड़ने वाले निशानात से बचने के लिए ख़वातीन को चाहिए कि वो हमल के दौरान पेट पर सरसों के तेल में लीमू मिलाकर 3 से 4 मरतबा दिन में मसाज करें। ऐसा करने से पेट पर खारिश नहीं होगी। नाज़रीन, निहार मुंह मसवाक करने से मैदे की तेज़ाबियत ख़त्म होती है। अनार का इस्तेमाल शुगर और ब्लड प्रेशर के मरीजों के लिए फ़ायदेमंद है। शिमला मिर्च खाने से कैंसर नहीं होता। अगर बदन में कमज़ोरी हो जाए तो आप दालचीनी का इस्तेमाल किया करें। जो मर्द औरतें अपने चेहरे को खूबसूरत बनाना चाहते हैं, टमाटर का रस चेहरे पर लगाया करें, चेहरा खूबसूरत हो जाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें तुम्हारी बीमारी और उसकी दवा ना बता दूं? तो सुन लो कि तुम्हारी बीमारी गुनाह है और तुम्हारी दवाई इस्तग़फ़ार है। अगर शुगर का मसला हो जाए और बदन में कमज़ोरी हो तो आप रोज़ाना करेले का जूस पिया करें। आपके शुगर और जिस्मानी कमज़ोरी दूर हो जाएगी। अगर आपकी जल्दी किसी किस्म की बीमारी का मसला हो तो खाने में लहसुन की मिकदार को बढ़ा दे। रोज़ाना नहाया करें, खारिश का मसला नहीं होगा। गर्म तेल से मालिश करने से पट्ठों में दौरान खून बेहतर होता है। गर्म पानी में फटकरी या पथरी नमक डालकर पाँव पर बैठ जाए। फटकरी और पथरी नमक सोजिश को कम करने में बहुत फ़ायदेमंद है। काले होंठों पर दही की बलाई लगाने से होंठ लाल हो जाते हैं। जंग वाली जगह पर कपड़ों वाला तेल डाल देने से जंग उतर जाएगा। सोते वक्त पलकों पर अर्के गुलाब लगाकर सोया करें। घुटनों पर हल्दी का मसाज करने से घुटनों में ताकत आती है। ऊँटनी के दूध में बड़ी इलायची डालकर पीने से जवानी वापस लौट आती है। दिल को हमेशा तंदुरुस्त रखें, परेशान करने वाली बातें ना सोचें, दिमाग को पुरसकून रखें, जहनी दबाव को फौरन कम करें और घबराहट को अपने करीब मत आने दें। नाज़रीन, कभी भी मैदे में जलन का मसला हो फौरी इलाज करवाएं। शुगर और ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रखें। रोज़ाना वर्जिश किया करें। नाफ में वैसलीन लगाकर सोने से बदन बहुत सारी बीमारियों से महफूज रहता है। बालों को बांध कर रखो, दिमाग तेज रहेगा। गर्मियों में मटके का पानी पीने से पसीना कम आता है, बदन ठंडा रहता है। बारीक दांतों वाली औरत नज़र की तेज होती है। नीम गर्म पानी से गरारे करने से गला ठीक रहता है। जिस औरत की बेटियां ज़्यादा हों वो खुश नसीब होती है। जो लोग दूसरों को अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करते हैं वो खुद भी कहीं ना कहीं इस्तेमाल हो जाते हैं। सुबह के वक्त चहल कदमी करने से इंसान सारा दिन चाको चौबंद रहता है। प्याज के साथ रोटी खाने से बढ़ा हुआ पेट कम होता है। हरी मिर्च की धुनी लेने से सांस का मसला नहीं होता। हाथ पांव सुन्न हो जाने का मसला हो, पानी के गिलास में 1 चम्मच शहद, आधा लीमू निचोड़ कर निहार मुंह पीने से हाथ पांव सुन्न होना खत्म हो जाते हैं। दिन में 3 लीटर पानी पीने से कुछ दिनों में पट्ठों का खिंचाव ठीक हो जाता है। निहार मुंह लीमू के चंद कतरे मुंह में डालने से ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहता है। खीरे का जूस बनाकर पीने से शुगर लेवल कम होता है। नाज़रीन, सुबह के वक्त नीम गर्म पानी पीने से उम्र में इजाफा होता है। जिस घर में ज़्यादा परेशानियां आने लगे ऐसे घर में हामला बकरी ले आए। जो औरतें थोड़ा सा काम करके थक जाती हों ऐसी औरतें रोज़ाना 3 खजूरें खाया करें। चीनी के बगैर लीमू का पानी बनाकर पीने से सांस की बदबू ख़त्म होती है। अगर आंखों में धुंधलापन नज़र आने लगे तो निहार मुँह सुरमा लगा लिया करें। चेहरा काला पड़ने लगे तो चेहरे पर दही की बलाई लगाने से चेहरा सफ़ेद और चमकदार हो जाएगा। 8 गिलास पानी रोज़ाना पिया करें। टमाटर सलाद वगैरह का इस्तेमाल करें, आपकी उम्र बढ़ जाएगी। रोज़ाना 1 तिल का लड्डू खाने से जहनी दबाव में कमी आती है। सोते वक्त जिन लोगों का मुंह खुला रहता हो
تو گرم چیزوں کا استعمال کریں۔ خالی پیٹ سونا عمر کو کم کرتا ہے۔ ناظرین، خشک خوبانی قبض دور کرتی ہے، ہاضمے کے نظام کو بہتر کرتی ہے، ہڈیوں جوڑوں کو مضبوط کرتی ہے، خون کی کمی کو دور کرنے میں مدد دیتی ہے۔ رات کو منہ میں پانی آنے کی شکایت ہو تو امرود کا مسلسل استعمال کریں۔ اگر کوئی عورت اپنا وزن کم کرنا چاہتی ہے تو روزانہ ٹائٹ کپڑے پہن کر ورزش شروع کریں۔ اگر کھانسی سے شفا چاہتے ہیں تو دودھ میں تھوڑی سی ہلدی شامل کر کے پی لیا کریں۔ اگر طاقت میں کمی محسوس ہونے لگے تو مصری کی ڈلی کھا لیا کریں۔ اگر خون کم بنتا ہو اور بلغم زیادہ ہو تو شلجم اور چنے کھا لیا کریں۔ نہانے سے قبل ناف میں تیل لگانے سے جسمانی بیماریاں دور رہتی ہیں، خارش کا مسئلہ نہیں ہوتا۔ نہانے کے فوری بعد آنکھوں میں سرما ہرگز مت لگائیں، ورنہ اس سے آپ کی آنکھوں کی بینائی کمزور ہو سکتی ہے۔ پوری زندگی توانا، طاقتور اور خوشحال رہنا چاہتے ہیں تو یہ کام ضرور کریں۔ روزانہ ایک دیسی لہسن ضرور کھائیں۔ ناشتے میں ابلے ہوئے انڈے کا استعمال لازمی کریں۔ ناشتے کے وقت ایک سیب کا استعمال کریں۔ گھی کی روٹی کے بجائے خشک روٹی کا استعمال کریں۔ جو عورت ہمیشہ جوان نظر آنا چاہتی ہے اس کو چاہیے کہ غصہ بہت کم کرے، کیونکہ غصہ ڈپریشن، ذہنی دباؤ کا شکار کر دیتا ہے جو کہ بڑھاپے کا باعث بنتے ہیں۔ پلکیں لمبی کرنے کے لیے کیسٹر آئل روزانہ پلکوں پر رات کو سونے سے پہلے لگانا چاہیے۔ سفید مرغ گھر میں پالنے سے رزق میں اضافہ ہوتا ہے۔ گندم کے آٹے کی روٹی کھانے سے معدہ مضبوط ہوتا ہے، جبکہ سفید آٹے کی روٹی سے معدہ کمزور ہوتا ہے۔ آنکھوں پر مسکارا اور نکلی پلکوں کے استعمال سے آنکھوں کی بینائی کمزور اور آنکھوں میں مختلف قسم کے انفیکشن ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ میک اپ کا زیادہ استعمال کرنے سے کینسر ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ ہونٹوں پر زیادہ لپسٹک کے استعمال سے ہونٹوں کا قدرتی رنگ کالا پڑ جاتا ہے۔ سونف کے چند دانے دودھ میں ڈال کر پینے سے کئی سال تک کمر کا درد نہیں ہوتا۔ جن عورتوں میں خون کی کمی ہو ان کو روزانہ کھجور کھانی چاہیے۔ جو لوگ دودھ میں گڑ ملا کر پیتے ہیں ان کے پیٹ میں جمع ہوئی چربی میں کمی آتی ہے۔ کھیرا کھانے سے جلدی بڑھاپا نہیں آتا۔ خشک روٹی کھانے سے جوانی برقرار رہتی ہے۔ زیادہ بحث کرنے سے عقل میں کمی آتی ہے۔ جس گھر میں کھجور کا درخت موجود ہو وہاں 100 سال تک غربت نہیں آتی۔ جس کی 3 بیٹیاں ہوتی ہیں اس بندے کا رزق بڑھتا رہتا ہے۔ گرم پانی کم پینے سے انسان دیر تک جوان رہتا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں 90% لوگ دانت صاف کرنے اور ٹوتھ پیسٹ لگانے سے پہلے اپنے ٹوتھ برش کو گیلا کرتے ہیں؟ جو عورت یہ چاہتی ہے کہ اس کی اولاد خوبصورت پیدا ہو اس کو چاہیے کہ حمل ٹھہرنے کے 3 ماہ بعد اس میں مبارک یا مصور کو سوتے وقت 369 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا لے۔ نہار منہ نیم گرم پانی پینے سے دانت مضبوط ہوتے ہیں۔ جاپانی پھل کھایا کریں، وزن کم ہوگا۔ امرود کھانے کے 1 گھنٹے بعد تک پانی نہ پئیں۔ یاد رکھیں ماں کا دودھ بچے کے قدرتی کھانے سے بھی بڑھ کر ہے۔ وقت بڑی ظالم چیز ہے، یہ کلائیوں سے گھڑیاں اور چوڑیاں لے جاتا ہے اور جھریاں دے جاتا ہے۔ جو عورت بانجھ ہو 10 دن روزانہ 1000 بار سورہ اخلاص کی تلاوت کرے۔ اگر آپ مچھروں سے بہت تنگ ہیں تو ادرک کا رس کمرے میں سپرے کریں۔ ہمیشہ جب بھی کھانا کھاؤ بھوک رکھ کر کھاؤ۔ گرم کھانا کھانے سے پرہیز کرو، انشاءاللہ زندگی بھر شوگر کا مسئلہ نہیں ہوگا۔ ہڈیوں پر گوشت چڑھانے کی مشین، اگر وزن زیادہ کرنا ہے تو کم سے کم 6 کیلے کھائیں، اوپر سے نیم گرم دودھ پئیں، ملک شیک نہیں بنانا۔ تیز پتے کی چائے نزلے زکام کے لیے مفید ہے، یہ ہاضمے کو توانا رکھتی ہے، تیزابیت اور پیٹ کے درد میں فائدہ مند ہے۔ چاولوں کا استعمال رات کے وقت ہرگز مت کریں، یہ موٹاپے کا باعث بنتے ہیں اور ان سے انسان جلدی بوڑھا ہو جاتا ہے۔ نمکین چیزیں زیادہ کھانے سے بینائی کو نقصان کا خدشہ ہوتا ہے۔ ناظرین، پاؤں میں لگی آگ تیل سے بجھائیں۔ 50 گرام سرسوں کا تیل لیں، اس میں 2 ٹکی کافور کوٹ کر ڈال دیں، دھوپ میں رکھیں۔ مکس ہو جانے پر پاؤں کے تلووں پر ملیں، انشاءاللہ پاؤں کی جلن میں افاقہ ہوگا۔
بنے ہوئے چنے روزانہ کھانے سے معدے کو صاف رکھتا ہے۔ معدہ جب صاف ہو تو چہرہ پر رونق ہو جاتا ہے۔ جو لوگ زندگی بھر بخار سے بچے رہنا چاہتے ہیں وہ چنے کی دال کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں۔ صبح کو دہی کھانے سے یادداشت اچھی ہوتی ہے۔ صبح کے وقت درخت کے ساتھ لٹکنے سے قد چھوٹا نہیں ہوتا۔